बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों। मेरे दोस्तों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रहीमी व करीमी ना सिर्फ ये कि इंसानों के साथ मखसूस थी, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रहमत की वसअत ने जानवरों के हुकूक के लिए भी जिदोजहद की और उनको अपने रहमो करम के साये से हिस्सा वाफर अता किया। जानवरों के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बर्ताव और उनके हुकूक के अदायगी की ताकीद की। इनके साथ बेहतरीन सलूक की दावत की रोशनी में अपने जानवरों के साथ बर्ताव का भी जायजा लें कि क्या हमारा जानवरों के साथ वही बर्ताव है जिसकी ताकीद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है, या हम जानवरों के हुकूक की अदायगी में कोताही से काम लेकर अजाब और वईदों के मुस्तहक बन रहे हैं। अल्लाह का बड़ा फजल है कि अल्लाह अज़्ज़ोजल ने छोटे से लेकर बड़े जानवरों तक को हमारे ताबे और जेर दस्त कर दिया है। एक छोटा सा बच्चा एक बड़े ऊंट की मुहार थामे लिए जाता है। ये बस अल्लाह अज़्ज़ोजल की करम फरमाई और इंसानियत के साथ उसका फजल है कि एक बड़े जानवर को एक छोटा बच्चा भी अपने ताबे किए देता है, वरना ये ज़ईफ और नातवा इंसान की क्या हैसियत कि वो इस कदर बड़े और कवी हैकल तंदोमंद उससे कई गुना भारी भरकम जिस्मो जस्सा के मालिक जानवरों को राम कर सके। प्यारे दोस्तों, जानवर भी अल्लाह ताला की मखलूक हैं। ये वो मखलूक है जिसकी जुबान नहीं, लिहाजा इनसे प्यार से पेश आना चाहिए। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जानवरों के साथ हुस्न सलूक का दिलचस्प वाक़या बताएंगे और साथ ये भी बताएंगे कि अल्लाह पाक की छोटी सी मखलूक का ख्याल रखने से हमारी जिंदगी में क्या तब्दीली आती है। वीडियो का आगाज करने से कबल प्यारे दोस्तों, हम आपसे ये गुजारिश करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक टीचर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ और हमारे चैनल इस्लामिक टीचर ऑफिशियल की ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं, तो सबसे पहले आप हमारा चैनल इस्लामिक टीचर जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी ही मजीद इस्लामिक मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन हासिल होता रहे। ख़वातीनो हज़रात, इस्लाम ने हयात का कोई ऐसा गोशा नहीं छोड़ा जिसमें उसने अपने मानने वालों की रहनुमाई ना फरमाई हो। इस्लाम ने जहां इंसान से इंसानियत, हसन अखलाक और मोहब्बतों से मिलकर इत्तेहाद इत्तेफाक से रहने का दर्स दिया है, वहां इस्लाम ने हमें जानवरों के हुकूक से भी आगाह किया और हर जानदार के कुछ हुकूक मुतय्यन किए गए हैं और मुसलमानों को ये हुक्म मिला है कि वो जानवरों के हुकूक को भी सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझते हुए अदा करें। इस्लाम के मुताबिक तुम में से बेहतर वो है जो अल्लाह की मखलूक को ज्यादा फायदा पहुंचाने वाला हो। इस्लाम कुर्रे अर्ज पर एक फलाही मुआशरा कायम करना चाहता है और फितने फसाद से हमें रोकता है, और ये उसी वक्त मुमकिन होगा जब हर शख्स दूसरे के हुकूक की अदायगी का ख्याल रखेगा। मुसलमान अल्लाह की हर मखलूक का खैर ख्वाह होता है, क्योंकि इस्लाम तो सरासर अमनो सलामती और खैर ख्वाही का मजहब हक है और ये सबको सलामती का पैगाम देता है। इस्लाम ने तो अपने पैरोकारों को जानवरों से भी हसन सलूक का दर्स दिया और उन पर रहम करने का हुक्म दिया है। हजरत सईद बिन जबीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ था। वो चंद नौजवानों के पास से गुजरे जिन्होंने एक मुर्गी बांध रखी थी और उस पर तीर से निशानाबाजी कर रहे थे। उन्होंने इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखा तो भाग गए। उस वक्त इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि बिलाशुबा अल्लाह के महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा करने वालों पर लानत फरमाई है। एक दफा एक सहाबी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में इस तरह हाजिर हुए कि उनके हाथों में किसी परिंदे के छोटे बच्चे थे जो ची ची कर रहे थे। आपने उन बच्चों के बारे में पूछा तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबी ने अर्ज किया कि मैं एक झाड़ी से गुजरा
تو ان بچوں کی آواز آ رہی تھی۔ میں انہیں اٹھا کر لایا۔ ان کی ماں نے دیکھا تو وہ بےتاب ہو کر میرے گرد چکر کاٹنے لگی۔ یہ سن کر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ فوراً جاؤ اور ان بچوں کو وہیں رکھ کر آ جاؤ جہاں سے تم نے ان کو اٹھایا تھا۔ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک انصاری کے باغ میں تشریف لے گئے۔ وہاں ایک اونٹ بھوک سے بلبلا رہا تھا۔ آپ نے شفقت سے اس کی پیٹھ پر ہاتھ پھیرا اور اس کے مالک کو بلا کر فرمایا کہ اس جانور کے معاملے میں تم خدا سے کیوں نہیں ڈرتے؟ ایک مرتبہ ایک شخص جنگل سے گزرا، اسے سخت پیاس لگی تو کنویں پر جا کر پانی پیا۔ واپس لوٹ رہا تھا کہ ایک کتے کو زبان نکالے ہوئے پیاسا پایا۔ اس کو اپنی پیاس کی تکلیف یاد آئی تو اس نے کتے پر ترس کھایا اور کنویں پر جا کر پانی نکال کر اس کو پلایا۔ جب یہ بات اللہ کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے اس کے اس عمل کو مشکور بنا لیا اور اس کی بخشش فرما دی۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ سن کر دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا جانوروں کے ساتھ شفقت اور رحمت پر بھی کوئی اجر ملتا ہے؟ حضور پاک سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیوں نہیں، ہر جاندار کے ساتھ رحم کرنے میں اجر ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے ایک بکری ذبح کرنے کے لیے زمین پر لٹائی، اس کے بعد چھری تیز کرنا شروع کی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم اسے دوبارہ مارنا چاہتے ہو؟ اسے لٹانے سے قبل چھری تیز کیوں نہ کی؟ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک انصاری کے احاطے میں داخل ہوئے جس میں ایک اونٹ باندھا ہوا تھا۔ اونٹ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا تو بلبلانے لگا اور اس کی آنکھوں میں سے آنسو بہنے لگے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے قریب تشریف لائے، اس کے کوہان اور کن پٹیوں پر اپنا دست مبارک پھیرا تو اونٹ پرسکون ہو گیا۔ پھر آپ نے اونٹ کے مالک کے بارے میں پوچھا تو ایک انصار سن کر آگے آیا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جوان سے فرمایا کہ کیا تم اس جانور کے معاملے میں جس کا مالک اللہ ہے، اس نے تم کو بنایا ہے، اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ وہ مجھ سے شکایت کر رہا ہے کہ تم اس کو تکلیف دیتے ہو اور اسے ہر وقت کام میں لگائے رکھتے ہو۔ آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو جانوروں کو وقت پر چارہ اور پانی دینے کا حکم دیا اور ان کو پریشان کرنے اور ان کی طاقت سے زائد ان پر بوجھ لادنے سے منع فرمایا۔ اللہ پاک کی چھوٹی سی مخلوق چڑیا یا چیونٹیاں اگر ان کی خدمت بھی ہم کریں تو ہمارے گھروں میں برکت ہی برکت نازل ہوگی اور گھروں میں رشتے ہی رشتے آئیں گے۔ ایک مشہور واقعہ ہے جو کتاب میں کچھ اس طرح سے لکھا ہوا ہے کہ ایک مرتبہ ایک والد شاہ اسماعیل شہید کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا کہ میرے گھر میں 7 بیٹیاں ہیں، ان کی عمریں بھی زیادہ ہو رہی ہیں، ان کے رشتے نہیں آ رہے، مجھے کوئی عمل بتائیں تاکہ گھر میں رشتے آ سکیں۔ تو شاہ صاحب نے فرمایا، تب سخت گرمیوں کا موسم تھا، فرمانے لگے کہ تم دل میں بیٹیوں کے رشتوں کی حاجت رکھ کر پرندوں کو روزانہ پانی پلایا کرو اور ان کے آگے دانا ڈالا کرو، انشاءاللہ جلد ہی اچھے رشتے آئیں گے۔ تو انہوں نے ایسا ہی کیا اور ان سب بیٹیوں کے رشتے طے ہو گئے۔ یہ ہوتی ہے اللہ پاک کی چھوٹی سی مخلوق کی خدمت۔ اب چونٹیوں کو لے لیں، بلکہ ان سے بھی چھوٹی مخلوق کو لے لیں، ان کے آگے اگر ایک مٹھی چاول کے دانے لے کر ڈال دیں، اس کو چھت پر پھینک سکتے ہیں تاکہ چرند پرند یہ کھا لیں، قبرستان میں پھینک دیں یا پھر جنگل میں پھینک دیں، اگر وہ بھی نہیں ہے تو پاس کسی دریا میں پھینک دیں۔ تو میرے بھائیوں، اس کا اتنا بڑا فائدہ ہے کہ اللہ کی بہت مخلوقات ہیں جو ہم کو نظر ہی نہیں آتی، یہ بھوکی پیاسی اللہ سے اپنے رزق کے لیے دعا مانگ رہی ہوتی ہیں۔ جب آپ کا بھیجا ہوا یہ ایک لقمہ کھائیں گی تو اللہ سے دعا کریں گی، یہ آپ کا جب بھیجا ہوا صدقہ کھائیں گی تو اللہ سے وہ فریاد کریں گی۔ اس وقت آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، یہ عمل کرتے ہوئے
آپ کی مالی پریشانی، بیٹے کی نوکری کا مسئلہ ہے، شوہر کا کاروبار کا مسئلہ ہے، بیٹیوں کی شادی کا مسئلہ ہے، جو بھی مسئلہ ہے انشاءاللہ یہ عمل کریں، اللہ پاک ہر طرح کے مسائل سے آپ کو نکال دیں گے۔ آپ کی کوئی بھی پریشانی ہے تو آپ ہر پریشانی کے لیے اس عمل کو ضرور کریں۔ اللہ پاک ہمیں اپنی مخلوق کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ ساتھ ہی ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ یہاں پر جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوا کرتی ہیں ان اسلامک اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ انشاءاللہ پھر کبھی دوبارہ اپنے نئے ٹاپک پر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔